This audio has been taken from the Citizens Archive of Pakistan's Oral History Project. वालेकुम अस्सलाम। मेरा नाम मुस्तफ़ा कमाल है और आज हम आगा सलमान बाकर साहब के साथ के आप मेरे साथ वीडियो के फैज़ान हैं। सर आपकी इजाज़त है कि इंटरव्यू? जी बिल्कुल इजाज़त है, शुरू कीजिए। सर आप मुझे सबसे पहले तो ये बता दें कि आपके वालिद मोहतरम जो थे वो रेडियो पाकिस्तान से मुंसलिक थे। उस ज़माने में ऑल इंडिया रेडियो था मेरे ख्याल से, अगर मैं गलत ना हूँ तो उसके बाद जब पाकिस्तान बना तो क्या उसके बाद भी आपके वालिद साहब मुंसलिक रहे थे रेडियो पाकिस्तान के साथ? तो इस हिस्ट्री के बारे में और वालिद साहब के बारे में भी और रेडियो पाकिस्तान की जो एवोल्यूशन है पाकिस्तान के अंदर उसके बारे में काइंडली हमें कुछ बताएं। जी, ये बड़ी तारीख़ी बातें हैं और रेडियो पाकिस्तान का मवासलाती किरदार जैसा कि हर मुल्क में हुआ करता है बहुत मजबूत होता है, और अब तो टेक्नोलॉजी मवासलात की है। मेरे वालिद से पहले हमारा पूरा ख़ानदान रेडियो से वाबस्ता रहा है और रेडियो के बड़े इब्तदाई दिनों से। मेरे चचा आगा मोहम्मद अशरफ उर्दू सर्विस BBC लंदन के पायनियर हैं। उर्दू सर्विस जो BBC ने शुरू की उसका आगाज़ करते हैं आगा मोहम्मद अशरफ, और वहाँ से वो पहला प्रोग्राम पेश करते हैं सैरबीन के नाम से, जो आज तक सैरबीन के नाम से ही चलता है। इस पर उनकी बहुत सी किताबें हैं, लंदन से आदाब अर्ज़, लंदन में कुछ दिन, देश परदेश। उसके बाद मेरे चचा आगा अशरफ फॉरेन सर्विसेज में आ गए जब पाकिस्तान बना, और उनका अपना एक कैरियर था जो बहुत मशहूर है। आज भी BBC में आप जाएं, BBC की इमारत में जाएं तो वो कमरा जिसमें आगा मोहम्मद अशरफ यानी मेरे चचा और उनके साथ ज़ैड बुखारी, ये सारे जिस कमरे में बैठते थे, उस कमरे के बाहर आज भी उन लोगों ने, बड़े कदरदान लोग हैं, नेम प्लेट लगा रखी है कि 1934 या 35 में इस कमरे के अंदर उर्दू सर्विस शुरू हुई और यहाँ पे ये 3 या 4 लोग बैठते थे। ये मैं बैकग्राउंड बता रहा हूँ, पस मंज़र। मेरे वालिद भी ऑल इंडिया रेडियो दिल्ली से वाबस्ता हुए। पहले वो प्रोफेसर थे गुजरात गवर्नमेंट कॉलेज में, हिंदुस्तान के गुजरात में, और वहाँ वो उर्दू पढ़ाते थे। कई किताबें उनकी शाया हो चुकी थी। फ़ारसी भी पढ़ाते थे, उन्होंने फ़ारसी में MA किया हुआ था, और ये बहुत पुरानी बात है। अब हम आते हैं पाकिस्तान पर। जिस वक्त क़याम पाकिस्तान हो रहा था और 1947 का दौर चल रहा था, तो मेरे वालिद ऑल इंडिया रेडियो दिल्ली में न्यूज़ सुपरवाइज़र थे। न्यूज़ सुपरवाइज़र उस ज़माने में आज के ओहदे के बराबर डायरेक्टर न्यूज़ है। यानी यूँ कहिए कि उस ज़माने के हिसाब से मेरे वालिद जो थे वो आगा मोहम्मद बाकर, वो न्यूज़ डायरेक्टर थे दिल्ली रेडियो स्टेशन के। और 8 अगस्त 1947 को वो पाकिस्तान के लिए रवाना हुए। उनसे पूछा गया, अगस्त के महीने में ऑप्शन लिए गए जो लोग वहाँ काम करते थे, ख़ास तौर पर मुसलमान, उनसे पूछा गया कि आप हिंदुस्तान में रहना चाहते हैं या आप पाकिस्तान जो बनने वाला है 14 अगस्त को, वहाँ जाना चाहते हैं। मेरे वालिद ने पाकिस्तान का इंतखाब किया और कहा कि मैं पाकिस्तान जाऊँगा। पाकिस्तान में उस वक्त कुल 3 रेडियो स्टेशन थे। जो नया पाकिस्तान बन रहा था उसमें कुल 3 रेडियो स्टेशन थे जो हमारे हिस्से में आ रहे थे। अब ये 2 पाकिस्तान हैं, एक मशरकी पाकिस्तान था और एक मगरबी पाकिस्तान है। मगरबी पाकिस्तान जो आज का पाकिस्तान है, इसमें 2 रेडियो स्टेशन थे, और एक मशरकी पाकिस्तान में ढाका का रेडियो स्टेशन था। पाकिस्तान में एक लाहौर स्टेशन था और एक पेशावर स्टेशन था। बड़ी दिलचस्प बात है, कराची में नहीं था। और उस वक्त ये ऑल इंडिया ब्रॉडकास्टिंग कॉरपोरेशन कहलाता था।
उस ज़माने में रेडियो के का नाम था ऑल इंडिया ब्रॉडकास्टिंग कॉरपोरेशन। हम उसे ऑल इंडिया रेडियो शॉर्ट में कहते हैं। रेडियो पे भी ऑल इंडिया रेडियो ही कहा जाता था, लेकिन उसका जब तफसीली नाम आता था किसी खबरनामे में या किसी तबसरे में या कोई, तो वो यूँ कहा जाता था दिल्ली से कि हम ऑल इंडिया ब्रॉडकास्टिंग कॉरपोरेशन से बात कर रहे हैं। अब पाकिस्तान बन रहा है। मेरे वालिद 8 तारीख को वहाँ से चलते हैं दिल्ली से, 8 अगस्त 1947 को, और उन्हें आके लाहौर ज्वाइन करना है और 14 अगस्त को लाहौर की नशरियात में अपना आगाज़ करना है, पाकिस्तान की नशरियात में। बहुत बुरे हालात थे। मेरा एक बड़ा मशहूर आर्टिकल है जो मेरे यहाँ सामने रखा हुआ है, ये तश्कील पाकिस्तान में हमारे खानवादे का किरदार। इसमें बहुत सी बातें हैं जो मैं आपको लफ्ज़ ब लफ्ज़ पढ़ के भी सुनाऊंगा। जो हालात थे वो कहते हैं कि जिस ट्रेन में मैं आया वो आखिरी ट्रेन थी जो दिल्ली से चली और लाहौर पहुंची खैरियत के साथ। इसके बाद जितनी भी ट्रेनें आईं उन सब ट्रेनों के अंदर तकरीबन सारे ही लोग मार दिए गए। हमले होते थे और उसके अंदर ट्रेन रोक ली जाती थी, या बाज़ दफ़ा वो ये भी बताते थे कि लोग, ड्राइवर, अमला भी मिला हुआ होता था, लेकिन फिर फौज भी साथ आती थी ताकि उस ट्रेन की हिफाजत रहे। अगर कहीं सिग्नल डाउन होता था तो चारों तरफ से वो फौजी उतरते थे और घेर लेते थे ट्रेन को, और बाकायदा मुकाबले हुआ करते थे। हमला होता था तलवारों, बर्छियों, भालों, बंदूकों के साथ, हिंदुओं का और सिखों का। और जो लोगों को कहा जाता था ट्रेन में ऊंची आवाज़ से, पता भी चल गया था जो सफ़र करने वाले मुसाफिर थे कि जब कहीं ट्रेन रुके तो तुम लोगों ने खिड़कियों से मुंह नहीं निकालना, नीचे बैठ जाना। तो वो नीचे बैठ जाते थे, लेकिन इसके बावजूद भी कोई दरवाज़ा खुल जाता था या किसी फौजी को मार देते थे तो वो अंदर कश्त खून फैला देते थे। ये बहुत बुरे हालात थे। और इसके बाद आने वाली सारी ट्रेनें कटी, और बास ट्रेन तो ऐसी आई पाकिस्तान में जिसमें एक भी आदमी ज़िंदा नहीं था, एक भी बच्चा ज़िंदा नहीं था, खून ही खून था, लाशें ही लाशें थी। ऐसा भी हुआ कि उन लाशों के नीचे, जैसे हमारे मशकूर हुसैन याद की यादें बहुत तल्ख हैं। अगर आपने उनकी क़याम पाकिस्तान के वक्त की यादों को महफूज किया, अभी चंद दिन पहले मशकूर हुसैन याद साहब का इंतकाल हुआ, तो यहाँ पर वो आ गए और मेरे वालिद आगा मोहम्मद बाकर, और कोई मवासलात का निज़ाम नहीं था, यहाँ कर्फ्यू था, लाहौर के हालात ऐसे थे, और छुरे की वारदात होती थी, पिस्तौल नहीं होता था उस वक्त, यानी जो भी कत्ल व गारत गरी होती थी वो छुरे से होती थी। लफ्ज़ छुरा इस्तेमाल होता था, चाहे वो हिंदू हमला करता था, चाहे वो सिख हमला करता था या मुसलमान हमला करता था, उसमें वो छुरा ही इस्तेमाल करता था। और अमूमी तौर पर लाशें जो थीं वो सड़कों पर पड़ी होती थी या घरों में पड़ी होती थी। मेरे वालिद बताते हैं कि तहरीक पाकिस्तान जब बहुत अरूज पर थी तो वो ऑल इंडिया रेडियो से मुंसलिक थे। 8 अगस्त 1947 को पाकिस्तान या हिंदुस्तान में से किसी एक को मुलाजमत के लिए, किसी एक के मुलाजमत के इंतखाब के लिए उनको कहा गया, जिसका मैंने अभी जिक्र किया, और वो यहाँ तशरीफ़ लाए। उन्होंने कहा कि मुझे तो पाकिस्तान का इंतखाब चाहिए, मैं पाकिस्तान जाऊँगा। आगा मोहम्मद बाकर के ज़िम्मे स्क्रिप्ट एडिटरी थी, उन्होंने यहाँ पर आकर स्क्रिप्ट लिखना था क्योंकि वो न्यूज़ एडिटर थे, और ये बहुत बड़ा नए पाकिस्तान का बहुत बड़ा फरीज़ा था जो मवासलात की दुनिया में उन्होंने अंजाम देना था। और 13 अगस्त की सुबह मेरे वालिद जो थे वो रेडियो स्टेशन पहुँचे, लाहौर पहुँचे। उस वक्त रेडियो पाकिस्तान लाहौर जो था वो शिमला पहाड़ी के पास होता था। रेडियो पाकिस्तान इस इमारत में नहीं था, ये तो बहुत बाद में बनी है, जो एबट रोड पर है। एबट रोड से ज़रा सा आगे शिमला पहाड़ी है, प्रेस क्लब है, और उसके दाईं तरफ रेलवे का अस्पताल है। इसके पीछे एक छोटी सी कोठी थी, उस ज़माने की छोटी कोठी भी 2 कनाल की होती थी, 2-4 कनाल की, उसमें रेडियो था। और
उन्होंने जाकर इस रेडियो का अपने तय इंचार्ज संभाला, और ये इसलिए कि 13 और 14 अगस्त की तैयारी थी। ये 13 और 14 अगस्त की दरमियानी रात को वो अनाउंसमेंट होनी थी जो पाकिस्तान की तारीख़ का पूरी दुनिया में इंट्रोडक्शन था, राब्ता था, इतला थी। और इसको अदा करने के लिए मेरे वालिद ने जो बयान दिया वो मैं आपको, मैंने लिखा हुआ है, पढ़ के सुनाता हूँ कि आगा मोहम्मद बाकर बयान करते हैं, जो मेरी याददाश्त में महफूज है, कि 12 अगस्त को मैं लाहौर पहुँचा। ये वो आखिरी रेल थी जो दिल्ली से बखैरियत लाहौर पहुँची थी। इसके बाद आने वाली तमाम ट्रेनों पर बलवाइयों ने हमला किया और हज़ारों महाजरीन को ट्रेनों में शहीद कर दिया। बहैसियत रेडियो सहाफ़ी आगा मोहम्मद बाकर ने बताया कि इन लाशों से भरी हुई ट्रेनों की हालत ये होती थी कि टखने टखने खून में डूबी हुई इनके फर्श होते थे। आगा साहब फरमाते थे कि जब 13 अगस्त की शाम को मैं रेडियो लाहौर पहुंचा, पैदल रवाना हुआ तो कर्फ्यू लगा हुआ था और रात के अंधेरे में हो का आलम था। एक जगह पर सड़क पर चलते हुए किसी चीज़ से टकरा गया, गौर से देखा तो ये किसी औरत की लाश थी। एयरपोर्ट रोड की सुनसान सड़क के दरमियान में खून से लथपथ पड़ी हुई थी। कहते हैं कि जब रेडियो स्टेशन पहुंचा तो रात के 8 बजे का वक्त था और वहां अमले का सिर्फ एक आदमी था, वो भी बम्बई से ट्रांसफ़र होकर नया नया पाकिस्तान आया था। वो रिकॉर्डिंग इंजीनियरिंग के शोबे से थे। उनका नाम था निहाल अहमद। निहाल अहमद का नाम मैं चाहता हूँ कि तारीख़ में आए कि ये वो पहले पाकिस्तान के रिकॉर्डिंग इंजीनियर थे जिन्होंने आज रात के यानी 13 और 14 अगस्त के तमाम इसको ऑन एयर करना था। जी, निहाल अहमद साहब 11 बजे से पहले अपनी ड्यूटी पे पहुंच गए 13 और 14 अगस्त की रात को। उनके लिए यही फरीज़ा था कि रेडियो स्टेशन की मशीनरी को मुतहर्रिक करें, और हम दोनों रेडियो स्टेशन के खाली स्टूडियो में बैठे उस तीसरे शख्स का इंतज़ार कर रहे थे जिसका नाम मिर्ज़ा मुस्तफ़ा अली हमदानी था, जिसने रेडियो पाकिस्तान से पहली अनाउंसमेंट उर्दू में करना थी। इंग्लिश की अनाउंसमेंट किसी और आसाम ने की थी। हाँ, ये अनाउंसमेंट लिखनी मेरे वालिद आगा मोहम्मद बाकर को थी, जो उर्दू का तर्जुमा था और हिस्सा था। थोड़ी देर में मुस्तफ़ा अली हमदानी भी फूली हुई सांस के साथ आ गए। रेडियो स्टेशन के गिर्द पाक फौज का, जो पाकिस्तान के हिस्से में फौज आई थी, उनका पहरा था। वो अपनी हिफाजती तहवील में रेडियो को लिए हुए थे। मुस्तफ़ा अली हमदानी से पहले एक और अनाउंसर ज़हीर अहमद भी बुरे हालों में घबराए हुए पहुंचे। तरतीब प्रोग्राम मिलकर तश्कील दी गई। यानी कौन लोग थे? ज़हीर अहमद साहब जो इंग्लिश के अनाउंसर थे, निहाल अहमद साहब जो उर्दू के अनाउंसर थे और रिकॉर्डिंग इंजीनियर वो रिकॉर्डिंग इंजीनियर थे निहाल अहमद साहब। मुस्तफ़ा अली हमदानी उर्दू के अनाउंसर थे। मेरे वालिद डायरेक्टर न्यूज़ थे उस वक्त, और यहाँ पर कोई ऐसा सिलसिला नहीं था कि बाकायदा तौर पर दफ्तर सजा हुआ है और कोई चपड़ासियों की रेल पेल है। ये लोग खुद ही चपड़ासी भी थे और ये खुद ही अफसर थे, और यही रेडियो पाकिस्तान चलाने वाले थे। चंद मिनट के बाद कहते हैं कि रात को 10 बजे हमने चारों लोगों ने मिलकर फैसला किया कि हम रेडियो को ऑन एयर करते हैं, उसका इब्तिदाई तजुर्बा करते हैं। वो क्या कहते हैं उस नशरियात को? टेस्ट ट्रांसमिशन, आज की ज़ुबान में कहते हैं टेस्ट ट्रांसमिशन। और ये चेक करते हैं कि आया ट्रांसमीटर और मशीनरी काम कर रही है। रिकॉर्डिंग इंजीनियर ने इतला दी कि मशीनरी ठीक काम कर रही है, और हम सबके दिल, वो लोग कहते हैं कि हम सबके दिल धक धक कर रहे थे। बड़ी जज्बाती सूरत हाल थी कि हम एक नए मुल्क का ऐलान करने वाले हैं, और एक अजीबो गरीब जज्बे से सरशार थे। आगा मोहम्मद बाकर मेरे वालिद बताते हैं कि पहली अनाउंसमेंट बहैसियत इंचार्ज रेडियो पाकिस्तान और स्क्रिप्ट एडिटर लिखने के लिए कागज़ की ज़रूरत महसूस हुई। रेडियो पाकिस्तान
की नई इस इमारत में कागज़ नहीं था। पूरे स्टेशन के कोने कोने को, अलमारी अलमारी को छान मारा, हमें कोई कागज़ नहीं मिला, कागज़ का एक टुकड़ा भी नहीं मिला। आखिर में मैंने एक फ़ौजी सिपाही को साथ लिया, यानी मेरे वालिद आगा मोहम्मद बाकर ने एक फ़ौजी सिपाही को साथ लिया और बाहर सड़क पे आ गए कागज़ की तलाश में। हम टॉर्च की रोशनी में कागज़ तलाश कर रहे थे। शिमला पहाड़ी के नज़दीक जाकर एक लाश के बाजू के नीचे दबा हुआ एक सफ़ेद कागज़ मिला, जिसके एक जानिब खून के धब्बे भी थे। मैंने खुदा का शुक्र अदा किया और भागम भाग रेडियो स्टेशन पहुंचा तो मुस्तफ़ा अली हमदानी और ज़हीर अहमद अनाउंसर और निहाल अहमद इंजीनियर मेरे देर से आने पर काफ़ी परेशान थे। उन्होंने मुझे देखा तो खुदा का शुक्र अदा किया। मैंने कागज़ की शिकलें दुरुस्त की, सिगरेट सुलगाकर वो पहली इबारत लिखने के बारे में सोचने लगा जिसने चंद लम्हे बाद मुस्तफ़ा अली हमदानी अनाउंसर की ज़ुबानी नशर होना था, और नए पाकिस्तान के करोड़ों मुसलमान इन लफ्ज़ों को सुनने के लिए बेताब थे। आखिर मैंने वो अल्फाज लिखे और अपने दस्तखत करके मुस्तफ़ा अली हमदानी के सपुर्द कर दिए। वो उसे गौर से बार बार पढ़ते थे और जूं जूं वो उन चंद लफ्ज़ों को पढ़ते थे उनका चेहरा सुर्ख हो जाता था। मुस्तफ़ा अली हमदानी साहब खुद भी कश्मीरी थे, कश्मीरी नस्ब थे, ऊँचे लंबे थे, बहुत खूबसूरत थे। मेरे पास उनकी उस ज़माने की कुछ तस्वीरें हैं, वो मैं इंशाअल्लाह आपको पेश करूँगा, आप देखिएगा। आगा मोहम्मद बाकर मरहूम फरमाते हैं कि मुस्तफ़ा अली हमदानी नहीं जानते थे कि वो कुछ देर बाद कितनी बड़ी खिदमत अंजाम देंगे, और मैं भी नहीं जानता था। अपने नए पाकिस्तान के लिए, और शायद आगा मोहम्मद बाकर ये खुद नहीं जानते थे कि वो उन्हीं के लिखे हुए अल्फाज हैं जो पूरे 12:01 पर हवा के दोष पर सफ़र करके पूरी दुनिया में पाकिस्तान के तसव्वुर के साथ पहुँचेंगे और दुनिया के नक्शे पर उस इस्लामी रियासत की सरहदें उभरेंगी जो पाकिस्तान कहलाएगा। ठीक रात को 11 बजे एक फ़ैसला हुआ इन चारों लोगों के दरमियान। ये बहुत सी वो तारीख़ी बातें हैं जो मैं डिस्क्लोज़ करने लगा हूँ, जो मेरा ख्याल है कि इस वक्त तक मंजर आम पर नहीं है। ठीक 10:30-11 बजे के दरमियान जब ट्रांसमिशन ऑन हो गई, मशीनरी सही काम कर रही थी, स्टूडियो रेडी हो गया, तो ये फ़ैसला हुआ कि पहला तजुर्बा किया जाए। ऑल इंडिया रेडियो लाहौर से अब जो ऐलान होता है, ठीक रात को 11 बजे एक ऐलान किया गया। यानी इन लोगों ने आपस में फ़ैसला किया कि हम 1 घंटा पहले लोगों को मुतवज्जे करते हैं। वो लोग जो रेडियो सुन रहे हैं उन लोगों को अपनी तरफ मुनतिफ़ करते हैं। इन्होंने 11 बजे ठीक एक ऐलान लिखा जो ज़हूर अज़हर साहब ने पढ़ा, और ज़हूर अज़हर साहब ने उसे खुद अंग्रेज़ी में लिखा, और ये ऐलान हर 15 मिनट के बाद 3 मरतबा हुआ। यानी 11 बजे, 11:15 बजे, 11:30 बजे, 11:45 बजे, इसके दरमियान में एक पुरसोज मौसीकी चलती रही। एट द स्टॉक ऑफ 12th August midnight, independent state of Pakistan will come on into existence. ये एक जुमला लिखा गया। फिर इसका तर्जुमा हुआ, तर्जुमा मेरे वालिद ने किया। फिर रात ठीक 12 बजे जब घड़ी ने 12 बजाए तो जो मुश्तक तहकीक से रिपोर्ट आई तो वहाँ पे उस घड़ियाल को किसी कमरे से उतार कर लाया गया जो उस ज़माने में बड़ा सा घड़ियाल होता था, और जो टन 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 करके उतने अदद बजाता था जो वक्त हो रहा होता था। मौसीकी को पस मंज़र में डाल दिया गया, यानी प्लेबैक हो गई, और ठीक 12 बजे वो 12 मरतबा बजा, और बजने के बाद ज़हूर अज़हर ने ऐलान किया, ज़हूर अज़हर ने इंग्लिश में ऐलान किया, We are now to bring to you a special program, The Dawn of Independence. इस प्रोग्राम का नाम था, ये मैंने तारीख़ में आपको बता रहा हूँ, ये बहुत इम्पॉर्टेंट प्रोग्राम है, द डॉन ऑफ इंडिपेंडेंस। ये 12 बजे अनाउंस करके फिर मौसीकी शुरू हुई, द डॉन ऑफ इंडिपेंडेंस। इसके फ़ौरन बाद
जैसे ही 12 बजे मुकम्मल हुए, इसके फ़ौरन बाद उर्दू तर्जुमा जो मेरे वालिद आगा मोहम्मद बाकर ने किया था, मिर्ज़ा मुस्तफ़ा अली हमदानी ने पेश किया। उसके एग्जैक्ट बिल्कुल लफ्ज़ ब लफ्ज़ जो लफ्ज़ थे वो मैं आपको पढ़ के सुनाता हूँ। अस्सलामु अलैकुम, ये पाकिस्तान ब्रॉडकास्टिंग सर्विस है। हम लाहौर से बोल रहे हैं, रात के 12 बजे हैं। प्रोग्राम सुनिए, तुलुए सुबह आज़ादी। मैं दोबारा पढ़ता हूँ, ये बहुत अहम है। इसके फ़ौरन बाद उर्दू तर्जुमा जो मेरे वालिद आगा मोहम्मद बाकर ने लिखा, मिर्ज़ा मुस्तफ़ा अली हमदानी ने उनको इन लफ्ज़ों में जो लिखा गया था पढ़ा। अस्सलामु अलैकुम, ये पाकिस्तान ब्रॉडकास्टिंग सर्विस है। हम लाहौर से बोल रहे हैं, रात के 12 बजे हैं। प्रोग्राम सुनिए, तुलुए सुबह आज़ादी। सर ये 13 अगस्त की रात को भी 13 अगस्त एग्जैक्ट 13 और 14 अगस्त की रात 12 बजे। 13 और 14 यानी समझ लीजिए कि 12 बज के आधा मिनट हो चुका था। फिर रेडियो पाकिस्तान का आगाज़ होता है। यहाँ से इस अनाउंसमेंट के बाद रेडियो पाकिस्तान का आगाज़ होता है और जो पहला प्रोग्राम जो इन्होंने मिलकर कुछ देर में पीछे तैयार किया था वो नशर करने की तैयारी की जाती है। रिकॉर्डिंग इंजीनियर को कहा जाता है कि अब शुरू करें, और वो उस प्रोग्राम का नाम था तुलुए सुबह आज़ादी। फिर अल्लामा इकबाल का मिली नगमा, मिली तराना नशर होता है। मुस्लिम हैं हम, सारा जहां हमारा। मुस्लिम हैं हम, सारा जहां हमारा। बहुत खूबसूरत नगमा है, आज भी आप सुने, रेडियो पे चलता है। ये सबसे पहली जो तराना नशर हुआ वो ये था। इस प्रोग्राम में एक वक्फा आया, मौसीकी आई, और इसमें दूसरा तराना जो इसके फ़ौरन बाद पढ़ा गया वो था शौकत थानवी साहब का। बहुत मशहूर है, वो एक लफ्ज़ की तब्दीली अब कर दी गई है, लेकिन मैं आपको उसका पहला शेर सुनाता हूँ। इस प्रोग्राम में दूसरा तराना शौकत थानवी साहब का लिखा हुआ था। चांद चमकता सितारा हमारा रहे, चांद चमकता सितारा हमारा रहे, सबसे ऊंचा ये झंडा हमारा रहे। लेकिन अब इसके दूसरे मिसरे में अब भी ये नशर होता है, लोगों को इसकी तारीख मालूम नहीं है। आप 14 अगस्त को बार बार सुनते हैं रेडियो पे, पाकिस्तान के माशाल्लाह बहुत स्टेशंस हैं, वो सब नशर करते हैं। लेकिन अब इसके अंदर अच्छा मौसीकी भी वही है, धुन भी वही है, साज और आहंग भी वही है। अब इसमें ये तब्दीली की गई है कि चांद चमकता सितारा हमारा रहे, सबसे ऊंचा ये झंडा हमारा रहे, की बजाय अब इसमें ये हुआ कि सबसे ऊंचा ये परचम हमारा रहे। अब ये तब्दीली आई। इसमें सर पहले में सर चांद रोशन भी डाला है, चांद रोशन। जी, वो उसके अगले मिसरे हैं जो टेप के मिसरे आ रहे हैं, लेकिन पहला इसका, इस तराने का पहला ये था माफ कीजिएगा, सबसे ऊंचा ये परचम हमारा रहे, आज इसकी ये शक्ल है। तो ये पहला एक अनाउंसमेंट की पूरी एक तारीख है जो मैंने आपसे बड़ी तफसील से बयान की। ये अनाउंसमेंट हो जाती है और होने के बाद दूसरी ख़ास बात इसमें यह है कि रात ठीक 11:15 बजे ये तमाम लोग स्टूडियो में जमा होते हैं और निहाल अहमद साहब ट्रांसमीटर को ऑन करते हैं। सब खामोशी से घड़ी को देखने लगते हैं। सबके दिल घड़ी की टिक टिक के साथ धड़क रहे थे। मिर्ज़ा मुस्तफ़ा अली ने घड़ी देखी, माइक सीधा करके कुर्सी पर बैठ गए। प्रोड्यूसर के कमरे में मेरे वालिद चले गए और इंजीनियर निहाल अहमद ट्रांसमीटर को कंट्रोल करने में मसरूफ़ हुए। इतने में 12 बजे घड़ी ने ऐलान किया। आगा मोहम्मद बाकर बताते हैं कि मुस्तफ़ा अली हमदानी बार बार होंठों पर ज़ुबान फेर रहे थे। मैं इस कदर जज्बाती था कि मेरे हाथ कांप रहे थे और ट्रांसमीटर इंजीनियर भी अपने जज्बात पर कंट्रोल हासिल करने की नाकाम कोशिश कर रहा था कि वक्त हो गया, रात 12 बजे का वक्त हो गया। और मिर्ज़ा मुस्तफ़ा अली हमदानी ने आगा मोहम्मद बाकर नबीर आज़ाद के वो अल्फाज पढ़े जो मैंने अभी आपको लफ्ज़ ब लफ्ज़ बयान किए थे। और साथ ही हम लोगों ने इस ऐलान के बाद जब प्रोग्राम शुरू हुआ तो मिली नगमा शुरू हुआ तो हमने सकून का सांस लिया। एक बहुत बड़ा मरहला हल हो गया
ایک بہت بڑا مرحلہ طے ہو گیا. ادھر ریڈیو پاکستان سے یہ اعلان نشر ہوا اور ادھر آغا محمد باقر کے چھوٹے بھائی آغا محمد اشرف جو BBC لندن کی اردو سروس کے ڈائریکٹر تھے. اور 5 گھنٹے کا وقت تھا, یعنی ہمارے اور ان کے ٹائم میں 5 گھنٹے کا فرق ہے. اس قسم کے ایک بین الاقوامی اعلان کی تیاری میں مشغول تھے. لندن سے آغا محمد اشرف نے پاکستان کے بننے کا اعلان کیا اور تحریک پاکستان پر ایک بصیرت افروز مقالہ خود پڑھا. اور ادھر پاکستان سے آغا محمد باقر ان کے بھائی نے پاکستان ریڈیو اسٹیشن سے پاکستان بننے کا اعلان کیا. یہ شرف دونوں کو حاصل ہوا. ایک بھائی نے لندن سے پاکستان کے قیام کا اعلان کیا اور ایک بھائی نے پاکستان سے لاہور میں بیٹھ کر اعلان کیا. 5 گھنٹے کا فرق تھا. اور مولانا محمد حسین آزاد کے پورے خاندان میں ہمارا جو کردار ہے 1857 سے چل رہا ہے اس تحریک کے لیے, اور یہ ہمیشہ ابلاغ سے تعلق رکھتا ہے. مولانا باقر نے دہلی اردو اخبار بنایا میں سمجھتا ہوں, اور 1857 میں اس کے لیے قربانیاں دیں, اور پھر یہ بات اس جگہ تک پہنچی اور ہم لوگ بھی ریڈیو کو لے کر آگے بڑھے. سر آپ بہت خوبصورت اور بہت تفصیل سے آپ نے بتا دیا, آپ کا بہت شکریہ اس چیز کے لیے کہ کئی ایسی تاریخی چیزیں تھیں جن سے ہم پہلی دفعہ جو ہے آشنا ہو رہے ہیں. جی, تو اب مجھے آپ یہ بتائیں سر کہ آپ کا کیریئر ریڈیو پاکستان کے ساتھ کس ساتھ شروع ہوا؟ میں 28 فروری 1979 کو ریڈیو میں 27 یا 28 فروری تھی اپوائنٹ ہوا. میرے ذمہ اس وقت سلیم گیلانی صاحب ڈائریکٹر ریڈیو پاکستان لاہور تھے, اور میرے ذمہ میں نیا تھا بالکل. 21-22 سال کی میری عمر تھی. تو مجھے اسکرپٹ ایڈیٹر اپوائنٹ کیا گیا اور مجھے بتایا گیا پہلی میٹنگ میں جب میں نے جوائن کیا کہ آپ کے ساتھ 3 پروڈیوسرز ہوں گے, خالد شیرازی, ستار سید اور خالد اصغر, اور ایک آپ ہوں گے. یہ 4 لوگوں کی ٹیم ہے. یہ پاکستان کے ریڈیو کا پہلا لائیو پروگرام نشر کرے گی لاہور اسٹیشن سے. اس سے پہلے ریڈیو پر کسی لائیو پروگرام کا کوئی تصور نہیں تھا. ہمارے لیے یہ بڑا مشکل مرحلہ تھا, اور مزے کی بات یہ تھی کہ یہ پروگرام, اس کا نام رکھا گیا تھا 7 رنگ, اور یہ پروگرام 3.5 گھنٹے کا پروگرام تھا, اور صبح 6 بجے شروع ہوتا تھا اور غالباً 9:30 بجے ختم ہوتا تھا, اور 3.5 گھنٹے کا اسکرپٹ مجھے لکھنا تھا. اور یہ تینوں پروڈیوسر میرے ساتھ تھے. یہ بڑے قابل اور ذہین اور شاندار پروڈیوسر تھے. میں نے تو ریڈیو چھوڑ دیا تھا, لیکن یہ وہ تینوں پروڈیوسر ہیں جو تینوں ڈائریکٹر جنرل ہوئے ریڈیو پاکستان کے. ستار سید بھی ڈائریکٹر DG ریڈیو پاکستان ہوئے, خالد شیرازی بھی DG ہوئے, اور خالد اصغر لاہور کے. تو یہ ریڈیو سے ہم وابستہ ہوا, ہم پوری رات کام کرتے تھے. آپ یقین کیجیے بڑی ان دنوں برسات ہو رہی تھی, اتفاقاً سردی, مہاوٹوں کی بارشیں تھیں, اور ہم بیٹھ کر پوری رات کام کرتے تھے اسکرپٹ کے اوپر. اور میرا مجھے یاد ہے ایک خاتون تھی بہت زبردست, طاہرہ نقوی. میرا پہلا پروگرام جو میں نے لکھا وہ طاہرہ نقوی نے کیا, اور وہ لائیو تھا. صرف اس اسکرپٹ کی آؤٹ لائن اور اس کی کیو شیٹ ہم لوگوں نے بنائی تھی, اور وہ بھی بار ایکسپیریمنٹ کر کے کہ ہمیں پہلا پروگرام ایسا دینا ہے جو آن ایئر ہونے کے فوراً بعد وہ سازشیں ناکام بنا دے جو ریڈیو انڈیا کر رہا ہے پاکستان کے لیے. اس پروگرام کا بنیادی تھیم یہ تھا, ہوتا یہ تھا کہ آل انڈیا ریڈیو سے, جلندھر سے اور دوسرے 2-3 بڑے اسٹیشن صبح 7:30 بجے گانوں کا ایک پروگرام شروع کرتے تھے جس میں 2-3 تبصرے آتے تھے, اور وہ تبصرے بڑے انڈیا کے قابل لوگ لکھتے تھے, اور گانے ایسے پسندیدہ لگائے جاتے تھے نفسیاتی طور پر کہ یہ ایک نفسیاتی وار تھی, یہ ایک میڈیا وار تھی. کہ آپ یقین کیجئے کہ یہ پروگرام صرف اس لیے تشکیل دیا گیا تھا, اس کا تھیم یہ تھا, اس کی آئیڈیالوجی یہ تھی
کہ ہمارے لوگوں نے انڈیا صبح 7:30 بجے ہر گھر میں ریڈیو پر انڈیا لگتا تھا. یہ وہ دور تھا جس وقت ریڈیو ہٹ تھا, ٹی وی نہیں تھا, اور ٹی وی کا اگر کوئی اسٹیشن تھا تو شام کے پروگرام ہوتے تھے. شام کو 5-6 بجے ٹی وی لگتا تھا, یا کوئی میچ ہوتا تھا تو دن میں کوئی نشریات آتی تھیں. صبح 7:30 بجے لوگ انڈیا کے گانے سنتے تھے. تو ہمارے پاکستان کے اچھے اور محب وطن لوگوں نے یہ سوچا کہ ہمیں ایک ایسا پروگرام تشکیل دینا چاہیے. تو پھر یہ طے ہوا کہ یہ پروگرام, اور اس کے لیے ایسا ذہن منتخب کرنے چاہیے جو فریش ہو, اور ہمیں تجربہ نہیں چاہیے, ہمیں ذہانت چاہیے. تو میرا انتخاب کیا گیا کہ سلمان باقر صاحب اس پروگرام کو لکھیں گے. حالانکہ سلمان باقر صاحب کے پاس اسکرپٹ لکھنے, ریڈیو اسکرپٹ ڈیلی لکھنے کا کوئی ایکسپیرینس نہیں تھا. ٹو بی بیڈ, بڑی صاف گوئی سے یہ بات کہہ رہا ہوں. انہوں نے کہا نہیں, چونکہ آپ کے پاس ایکسپیرینس نہیں ہے, ہم آپ کو تھیم بتائیں گے تو آپ بہترین لکھیں گے. ان لوگوں کے فیصلے تھے. آج ایسا نہیں ہوتا. آج وہ کہتے ہیں کتنا ایکسپیرینس ہے. اور ہم نے پروگرام لکھا, اور ہمارا مطمع نظر یہ تھا کہ ہم نے ایسا پروگرام بنانا ہے 3.5 گھنٹے کا کہ انڈیا ریڈیو آن نہ ہو. اور ایسا ہی ہوا. اور میں تقریباً 10 بجے, 9:30 بجے, 9 بجے ریڈیو اسٹیشن روزانہ جاتا تھا, اور ڈیوٹی آفیسر پروگرام کرتا تھا. رات کو ہم کیو شیٹس بنا دیتے تھے. میں پڑھی ہوئی جو اچھے پروگرامز میں لگتے تھے ان کے پورے مسودے اسکرپٹس ہیں میرے پاس, 20-30 پڑھے ہوئے. ورنہ تو وہ 3.5 سال میں نے لکھا. 3.5 سال صرف ایک اتوار کی چھٹی کے ساتھ, 6 دن ہفتے میں. اور میری حالت یہ ہو جاتی تھی کہ مجھے روز نئی بات کرنی ہوتی تھی. ہر ایک نغمے کے بعد, ہر ایک خبروں کے بعد, ہر ایک تبصرے کے بعد مجھے اس میں نئی بات کرنی. یہ نہیں کہ جو میں نے پرسوں کہا تھا وہ بھی آج ریپیٹ کیا. پھر ہم انہیں بریف کرتے تھے, جو بھی لوگ آتے تھے. بڑے مزے کے واقعات ریڈیو میں ہوتے تھے. اچھا, میں نے کیا کیا, میں پہلے بس میں جاتا تھا. مجھے جب یہ اندازہ ہوا گلیوں میں سے, میں صبح 7:30 بجے گھر سے نکلتا تھا. پہلے میں 8:30 نکلا. کہ یار یہ گھر جس گلی سے گزرتا ہوں وہاں پہ ہمارا 7 رنگ چل رہا ہوتا ہے. میں گلیوں کے اندر رک جاتا تھا کھڑکیوں کے آگے. عموماً ہمارے یہاں روایت یہ تھی کہ لوگ کھڑکی میں رکھ کے ریڈیو بجاتے تھے. اس کا فائدہ یہ ہوتا تھا کہ پتہ چلتا تھا کہ ریڈیو چل رہا. ریڈیو بہت بڑی چیز تھی. ریڈیو کا وہ احترام تھا جو آج ہم سوچ بھی نہیں سکتے. اور ریڈیو پاکستان میں بہت قابل لوگ تھے. ایسے پروڈیوسرز تھے جو ایسا تجربہ کرتے تھے صوتی آہنگ کا جو بہت اوپر جاتا تھا, دیہات سے لے کر شہروں تک. اچھا, میں جب گلیوں سے گزرتا تھا تو ایک دن میں گزر رہا تھا گلی سے, تو ہر 20 منٹ کے بعد میرا نام نشر ہوتا تھا کہ یہ پروگرام 7 رنگ پیش کیا ہے آپ کے لیے فلاں پروڈیوسر نے, اور اسے لکھا ہے آپ کے لیے آغا سلمان باقر نے. اور اس کے ساتھ اس کی سائن ٹیون چلتی تھی. سائن ٹیون سے مراد یہ کہ سائن ٹیون آتی ہے اور پھر وہ سلو ڈاؤن ہوتی ہے, بیک گراؤنڈ میں جاتی ہے, یہاں پہ نام بولا جاتا ہے, اور پھر وہ اپ ہوتی ہے, پھر ڈاؤن. ایسے ایک ریدم ہوتا ہے ریڈیو میں. فلموں میں بھی ایسے ہی ہے, ڈرامے میں بھی ایسے ہی. تو میں نے ایک دن یہ سنا, کوئی 8:15 کے قریب میں گزر رہا تھا کہ میں کھڑکی کے پاس سے گزر رہا تھا, ایک گلی میں گزر رہا تھا. میں نے سنا کہ پروگرام لکھا ہے آپ کے لیے آغا سلمان باقر نے. تو آپ میری جذبات کا اندازہ کیجئے کہ ایک نوجوان جس کی عمر 22 سال ہے, وہ اپنا نام اتنی بلند آواز میں کسی نامعلوم گھر کی کھڑکی سے نکلتا ہوا سن رہا ہے. وقت گزرتا گیا. اب میں پیدل جاتا تھا, بہت سی گلیوں میں سے ہوتا ہوا. میں گلیوں میں سنتا تھا, میں رک جاتا تھا, اور لوگوں سے بس اسٹاپ پہ. پھر مجھے میرے دوستوں کو پتہ چلنا شروع ہوا. ہم اس وقت جعفریہ کالونی میں رہتے تھے. تو اب یہ پروگرام ہٹ ہو گیا تھا. ہمیں تقریباً 6 سے 7 بوریاں خطوط آتے تھے ایک ہفتے میں, جن کا ڈھیر جو تھا وہ لگتا تھا. میں نے کہا کہ ایک آئیڈیا ہے. خالد شرائط صاحب بہت جینیس پروڈیوسر تھے. خالد شرائط صاحب ان 4 دیواروں کے اوپر, جس کمرے میں اس وقت ہم انٹرویو کر رہے ہیں اس سے بڑا ڈبل کمرہ تھا, اس 4 دیواروں کے اوپر کیوں نہ وہ تھرمل بورڈ لگا دیے جائیں, اور جو خط ہمیں پسند آئے ہم اس کے اوپر پین اپ کر دیں. ہر خط تو نہیں کر سکتے, لیکن جو خط, اچھا اس میں بڑے بڑے حسین خط ہوتے تھے. لڑکیوں نے اپنے دوپٹوں کے اوپر خط لکھے ہوتے تھے 7 رنگ کو.
اچھا کارڈز پر رنگین پینسلوں سے بچوں نے لکھے ہوتے تھے, ہم بچوں کے لیے بھی اس میں شامل کرتے تھے. اس میں محب وطن لوگوں نے پیغامات دیے ہوتے تھے کہ آپ نے 6 ستمبر کو فلاں جو بات کہی تھی وہ بہت خوبصورت تھی. اسی طرح سے بہت سی باتیں ہوتی, وہ خط ہم ہر ہفتے اس میں سے چھانٹی کر کے ساری دیواروں پہ, پھر وہ چپڑاسی جب وہ ہفتہ ختم ہوتا تھا اتار دیتا تھا, نئے خط لگتے تھے. یہ کام بھی کرنا پڑتا تھا, ہم راتوں کو پوری رات ریڈیو اسٹیشن میں بیٹھتے تھے. تو آپ وہ سارے خطوط پڑھتے تھے؟ سب مل کے پڑھتے تھے. ہاں دوست بھی آ جاتے, وہ بھی پڑھتے, یار یہ دیکھ لیں یہ خط دیکھو بڑا مزے کا آیا, دیکھو. اچھا اس میں اور مزے کی بات بتاؤں, ایسے خط بھی آتے تھے جب میری آواز جاتی تھی آن ایئر, تو ایسی خواتین کے خط آتے تھے کہ وہ عاشق ہوئی ہوئی ہوتی, وہ لکھتی تھی کہ ہمیں آپ کی آواز سے محبت ہو گئی, آپ جو بھی ہیں چھوٹے ہیں یا بڑے ہیں ہمیں آپ سے. تو اس ایک دن یہ ایک خط نکالا میں نے جس کے اندر کسی خاتون نے 7 رنگ کے اندر آواز سننے کے بعد اظہار محبت کیا, تو میں بڑا ہنسا. تو ہم سارے پروڈیوسرز بیٹھے ہوئے تھے, تو اتنے میں ایک بہت بڑی شخصیت تھی ریڈیو پاکستان کی, عزیز الرحمان. عزیز الرحمان کی عمر تھی 75 اور ان کی آواز ایسی شیریں اور خوبصورت تھی کہ جب وہ ریڈیو پر آن ایئر ہوتی تھی تو لوگ یہ سمجھتے تھے کہ یہ کوئی 25-26 سال کا 30 سال کا خوبصورت, اور کہنے لگے ارے سلمان باقر, ارے یہ لو لیٹر تو مجھے 75 سال کی عمر میں آتے ہیں. یہ کمبختیں یہ سمجھتی ہیں کہ میں کوئی 25-30 سال کا نوجوان ہوں. ارے بھائی 75 برس کا جوان ہوں میں, اور مجھے بھی ایسے آتے ہیں, بس یہ پڑھو اور مزہ لو ان کا. تو ہم بڑی محبت سے پھر ان خطوں کا انتخاب کرتے تھے. خیر ایسے خط تو نہیں شامل کرتے تھے اپنے پروگرام میں. اتوار کو ہمارا جو پروگرام ہوتا تھا وہ خطوں کے جواب ہوتا تھا, 3.5 گھنٹے خطوں کے جواب 7 رنگ میں دیے جاتے تھے, اور اس کے لیے وہ دوسرے پروڈیوسرز کام کرتے تھے سلیکشن کا. میں نہیں دیتا تھا, ہاں میرا کام وہ 6 دن کا تھا, لیکن ہم لوگ سلیکشن کر کے دیتے تھے, ایک کیو شیٹ بنا کر دیتے. اسے وہ ریڈیو کی زبان میں کیو شیٹ کہا جاتا ہے, جو ایک ترتیب ہوتی ہے نغموں کی, درمیان میں خبریں آ رہی ہیں, درمیان میں براڈ کاسٹ ہو رہا ہے کوئی تبصرہ, یا ریلے ہو رہا ہے. ایک لفظ ریلے استعمال ہوتا تھا, پتہ نہیں اب ریلے ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا. ریلے اسلام آباد یا کراچی سے ریلے ہوتا تھا پروگرام, وہ یہاں پر ہر اسٹیشن اس کو وہ کرتا تھا. سر آپ مجھے یہ بتا دیں کہ یہ جو ہمدانی صاحب تھے اور اثر صاحب تھے جس نے انگلش میں یہ اناؤنس کیا, اور جو انجینئر تھے نہال احمد صاحب, ان کا بعد میں کیا سین بنا ہے؟ کیا ریڈیو پاکستان کے ایسوسیٹڈ رہے اور فیملی لیول پہ بھی لوگ کیا؟ جی ریڈیو پاکستان سے یہ وابستہ رہے. میں آپ کو بتاتا ہوں, میرے پاس ریفرنس بڑا اچھا ریفرنس ہے, یہ آپ کے کام بھی آئے گا کہ ہاں میں دیتا ہوں آپ کو ایک ریفرنس. ہسٹری آف ریڈیو پاکستان, آکسفورڈ یونیورسٹی پریس کراچی نے کتاب شائع کی جو نہال احمد صاحب نے لکھی, جو پہلے ریکارڈنگ انجینئر تھے. انہوں نے کچھ مختصر سی یادداشتیں اس میں لکھی ہیں. انگلش کی کتاب ہے ہسٹری آف ریڈیو پاکستان بائی نہال احمد. تو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں, اس کی تفصیلات وہ بتا سکتے ہیں. لیکن یہ وہ لوگ تھے کہ جنہوں نے, یہ سارے ریڈیو انڈیا کے ملازم تھے, پہلے ریڈیو انڈیا کے ملازم تھے, اور بعد میں پاکستان, ہاں آل انڈیا ریڈیو براڈ کاسٹنگ کارپوریشن کے ملازم تھے. پھر پاکستان براڈ کاسٹنگ کارپوریشن بنا, اور اس کے بعد پھر کچھ عرصے کے بعد, یعنی کوئی 15-20 دنوں کے بعد یہ فیصلہ ہوا پاکستان بننے کے 20 دنوں کے بعد کہ اس کو ریڈیو پاکستان پشاور یا ریڈیو پاکستان لاہور کہا جائے گا. براڈ کاسٹنگ کارپوریشن کا لفظ نکال دیا جائے گا. تو سر آپ کے والد صاحب پھر ساری زندگی ریڈیو کے ساتھ ہی؟ جی نہیں, میرے والد صاحب 4 برس ریڈیو پاکستان سے منسلک رہے, اور اس کے بعد وہ لکھنے پڑھنے مصروف ہو گئے, اور وہ محمد حسین آزاد پر کوئی بہت تفصیلی کام کر رہے تھے, اور میرا خیال ہے اس کام میں انہیں 30 برس سے زیادہ خرچ ہوئے. وہ آپ دیکھ سکتے ہیں مقالات محمد حسین آزاد جو مجلس ترقی ادب نے شائع کیے, پہلی جلد, پھر دوسری تیسری میں اور مرزا حسین فاضل صاحب شامل تھے, ہم دونوں نے مل کر کیا تھا یہ کام. تو انہوں نے باقی زندگی پھر آزاد کی اس میں لگائی, اور ریڈیو پاکستان ان کے علمی اخراجات کی
پورا نہیں کر پا رہا تھا. پاکستان جب بنا تھا تو تنخواہیں اس قدر کم تھیں اور اتنی مشکل سے ملتی تھیں. ہمارے پاس پیسے نہیں تھے پاکستان کے پاس. دیکھیں نواب بہاولپور نے پیسے دیے, راجہ صاحب محمود آباد نے پیسے دیے, لوگوں نے ایک ایک دو دو پیسے اور سونے کی بالیاں ڈونیٹ کیں کہ اس سے پاکستان کا خرچ چلاؤ. تو ریڈیو میں بعض دفعہ 6 مہینے تنخواہ نہیں ملتی تھی. یہ صورتحال تھی. تو میرے والد نے پھر اپنا بزنس شروع کیا اور وہ امپورٹ ایکسپورٹ کا تھا. تو سر یہ جو انیشیل یہ تو ہمارے قوم کے ہیروز ہیں, بڑے لوگ ہیں, یہ حمدانی صاحب ہو گئے, آپ کے والد صاحب ہو گئے, نہال احمد صاحب ہو گئے, ان کو سرکار کی طرف سے آپ کے علم میں کوئی ایوارڈ دیا گیا؟ نہیں نہ. دیکھیے کیا ہے مزے کی بات, اب اسے بدقسمتی کہیں نہ کہیں جو بھی کہیں, کہ نہ مصطفیٰ علی حمدانی کو کوئی ایوارڈ دیا گیا, نہ آغا محمد باقر کو کوئی ایوارڈ دیا گیا, نہ نہال صاحب کو کوئی ایوارڈ دیا گیا, نہ ظہیر صاحب کو کوئی ایوارڈ دیا گیا. یہ وہ لوگ ہیں پاکستان کے مواصلاتی معماروں میں شامل کہ جن کو 70 برس میں پوچھا بھی نہیں گیا. آج آپ نے اس مسئلے کو اٹھایا, اور میں نے یہ 25-30 سال پہلے ایک آرٹیکل لکھا تھا کہ تشکیل پاکستان میں محمد حسین آزاد کے گھرانے کا کردار. تو میں نے آپ کو تقریباً 100 سال کا کردار سنایا, اور اس میں BBC بھی شامل ہے, اردو سروس, اس میں آل انڈیا ریڈیو بھی شامل ہے, اس میں ریڈیو پاکستان بھی شامل ہے. تو سر آپ کے جو چاچا تھے ریڈیو BBC لندن سے جی تھے, وہ ساری زندگی پھر ریڈیو لندن کے ساتھ رہے؟ جی وہ قائد اعظم کے بہت گہرے دوست تھے. اور میرا ایک آرٹیکل ابھی چھپا ہے بہت تفصیل سے, BBC نے چھاپا ہے اور BBC بھی پڑھا بھی کیا ہے, آغا محمد اشرف. آغا محمد اشرف کو میں نے اس میں سارا کیلکولیٹ کیا ہے, اور وہ انکشافات اور وہ باتیں بتائی ہیں کہ ہوشنگ روڈ پر جو ان کی کوٹھی تھی وہ اب امریکن سفارت خانہ تھا, لیکن قائد اعظم کو اور محترمہ فاطمہ جناح کو انہوں نے گفٹ کر دی تھی کہ آپ اس میں رہا کریں, آپ یہاں آیا کریں. یہ آغا اشرف کی ذاتی کوٹھی تھی. آغا اشرف جب پاکستان بنا تو اس وقت BBC میں تھے, لیکن پاکستان بننے کے بعد وہ پاکستان کے اقوام متحدہ میں پاکستان کے نمائندے بھی تھے, آغا محمد اشرف, اور وہ پاکستان کی سیاست میں آنا چاہتے تھے. لیکن قائد اعظم نے کہا تمہارے پاس کتنے پیسے ہیں؟ انہوں نے کہا کہ میری تنخواہ اس وقت BBC سے 1,60,000 روپے ہے 1960 میں. یہ کروڑوں کے حساب سے بنتی. میرا خیال ہے کہ 10-20 کروڑ روپیہ ہوگا. یہ 1,60,000 روپے جب ایک عام تنخواہ جو ہوتی تھی وہ 300-400 روپے کسی بڑے افسر کی ہوتی تھی. تو وہ 1962 میں آغا محمد اشرف کا انتقال ہوا. اگر آپ آغا محمد اشرف کے بارے میں اور ان کی خدمات کے بارے میں جو انہوں نے پاکستان کے لیے اقوام متحدہ میں ڈائریکٹر انفارمیشن کے طور پر انجام دی, ڈائریکٹر انفارمیشن تھے, اور وہ سفارتکار تھے, اور وہ کئی ملکوں میں سفارتکاری کرتے رہے, اور BBC سے وہ 1934 سے لے کر مرتے دم تک وابستہ رہے. سر اس پہ ہم الگ سیشن کریں گے. جی, اور جب ہم یہ کریں گے تو پھر ہم آپ کو بہت نئی نئی باتیں بتائیں گے. بالکل سر, آخر میں آپ مجھے یہ بتائیں کہ آج آپ نے جو بہت ہی خوبصورت قسم کی شیروانی پہنی ہے اور جو ٹوپی قراقلی آپ نے پہنی ہے, سر ان کی کوئی ہسٹری ہے, کس نے سی ہے ان کو؟ ارے واہ, آپ کی ذرا نوازی ہے کہ آپ نے اس پر توجہ دی. یوں تو شیروانی سبھی لوگ پہنتے ہیں, اور آج کل تو باراتوں میں اور دولہا بولا کو بڑی کڑی بڑی بھی شیروانیاں پہنانے کا رواج ہو گیا ہے. اور پہلے کسی زمانے میں اس قسم کی شیروانی کو کچھ اور کہا جاتا تھا, میں وہ لفظ نہیں استعمال کرنا چاہتا. اس شیروانی کی بات کرتے ہیں. یہ شیروانی کراچی میں شفیع بھائی نے سی. شفیع بھائی کی دکان جو ہے وہ آج بھی پورے کراچی میں شیروانی کے حوالے سے کہیں سے بھی پوچھ لیں, کسی جگہ پر جا کر کسی صاحب عقل ٹیلر سے پوچھ لیں کہ یار اس کراچی کے اندر شیروانی کون سینا چاہتا, تو سب سے پہلے تو وہ شفیع بھائی کا نام ہے. شفیع بھائی حیدرآباد کالونی میں شیروانی سیتے ہیں. شفیع بھائی کے والد جو تھے یہ صدیوں سے شیروانی سی رہے. شفیع بھائی کے والد نے, مجھے ان کا نام اس وقت ذہن میں نہیں آ رہا, ان کے والد نے قائد اعظم کی شیروانیاں سی. قائد اعظم نے جو پاکستان میں شیروانیاں پہنی وہ شفیع بھائی کے والد کی سی لی.
اور نواب لیاقت علی خان صاحب نے جو پاکستان کے پہلے وزیر اعظم تھے، انہوں نے بھی، وہ بھی شفیع بھائی کے والد کی شیروانی پہنتے تھے. راجہ صاحب اور محمود آباد بھی انہی کی شیروانی. گویا کہ میں یہ بڑے بڑے نام لے رہا ہوں، اور آپ اگر شفیع بھائی کی دکان میں چلے جائیں تو یہ لکھ کے لگائیں کہ یہاں سے کس کس نے شیروانی. تو شفیع بھائی ایک بہت بڑا شیروانی کی دنیا میں نام ہے، شیروانی کی دنیا میں ایک بہت بڑا نام ہے. اور یہ شیروانی شفیع بھائی نے سی اور بڑی محبت سے سی. میں آپ کو بتاؤں، شفیع بھائی جب ناپ لے رہے ہوتے ہیں نا، میں حیران رہ گیا. تو جسم کے بارے میں بتا دیتے ہیں کہ کہاں پر کیا کرنا ہے. مثال کے طور پر انہوں نے جب میرا ایسے بس یوں کیا ہے تو کہنے لگے ہو آپ کے یہاں پر پر گوشت نہیں ہے، کر دیں گے، یعنی یہاں پیڈنگ کریں گے یا کچھ کریں گے. تو وہ ایک اسٹرکچر، یعنی شیروانی کا اسٹرکچر. شیروانی ایک سائنس ہے اور شیروانی ہر کوئی نہیں سی سکتا. اور شفیع بھائی کی نے پاکستان کے 3 وزیر اعظموں کی شیروانیاں سیں. شفیع بھائی نے بے شمار منسٹروں کی شیروانیاں سیں. اور بہت سے سیاستدانوں کے میں نام لینا چاہتا ہوں اور نہیں بھی لینا چاہتا، کچھ پسندیدہ ہیں اور کچھ ناپسندیدہ ہیں. تو ہم یہ کہیں گے 11 بتا رہے تھے مجھے کہ 11 پرائڈ آف پرفارمنسز نے شیروانی ان سے سلوائی کہ جب ہم پرائڈ آف پرفارمنس لیں گے تو شفیع بھائی کی شیروانی پہنیں گے. لوگوں نے کہا بھائی شیروانی پہننی ہے تو شفیع بھائی سے سلواؤ. میری یہ شیروانی، شفیع بھائی ہوں تو 22 دنوں میں شیروانی سیتے ہیں، یہ ان کا پکا ریکارڈ ہے. لیکن جب انہیں پتہ چلا کہ میں نے لاہور واپس جانا ہے، ابھی 2 مہینے پہلے کی بات ہے، تو شفیع بھائی چائے بھی پلاتے ہیں، باتیں بھی کرتے ہیں. مجھے پھولوں، وہ کیا کہتے ہیں، نہیں، گجرے والا گزر رہا تھا تو انہوں نے 50 ہار موتیے کے مجھے لے کر دیے کہ یہ آپ لیے. میں نے کہا یار میری بیگم تو لاہور میں ہے، میں کراچی. کہ نہیں آپ ان کی فوٹو بھیج دیجیے گا، بس یہ میں نے آپ کو تحفے میں دی. یعنی اس مزاج کے لوگ ہیں. اور انہوں نے مجھے یہ شیروانی تیسرے دن دے دی. اور جس بندے نے بھی، جس شخص نے بھی شیروانی کی کاٹ چھانٹ کو اور اس کی لک کو دیکھا، اس کی کمر کو، اس کے سینے کو، اس کے کندھوں کو، تو اس نے اس کو بہت پسند کیا. اس میں ایک رومانٹک لک ہے. دوسری بات یہ کہ شفیع بھائی بتا دیتے ہیں کہ دیکھیے آغا صاحب، جو آپ نے اس کے ساتھ شلوار بھی پہنی، پاجامہ پہننا اور کاٹن کا پہننا، اور بڑے اعلیٰ کاٹن کا پہننا، ریشمی کاٹن کا پہننا. بھائی کون سا؟ ایجپشن کاٹن. اور اس کی جو قمیض ہے، جو کرتا آپ پہنے کے نیچے، وہ ہونا چاہیے پین والا. یہ شفیع بھائی کی ہدایات ہے. یعنی شیروانی دیتے ہوئے وہ یہ ہدایات بھی دے رہے ہیں، چائے بھی پلا رہے ہیں، پھول بھی دے رہے ہیں. اور آپ کی شیروانی تقریباً 3.5-4 انچ، بس یہ ہے. اس چوڑائی کرتا آپ کا شیروانی سے چھوٹا ہونا چاہیے. اچھا، شیروانی تو خوبصورتی، لیکن اس کے ساتھ اس ٹوپی کا بھی بڑا گہرا تعلق. یہ ٹوپی بھی کراچی کے کراچی میں بڑے نادر روزگار لوگ ہیں، اپنے اپنے فن میں یکتا ہیں. بھئی حلیم پکانے والا ہے نا، تو اس کی حلیم اس جیسی حلیم نہیں ملے گی. اسی کو نہاری بنانے والا ہے تو بھئی نہاری کھانی ہے تو فلاں صاحب کی کھانی، بریانی کھانی ہے تو فلاں صاحب کی کھانی. یعنی بڑی وہ ہے. اسی طرح سے یہ ٹوپی جو ہے یہ قراقلی کی ہے اور اوریجنل قراقلی کی ہے، اور اسے بنایا ہے عثمان بھائی ہوا والے نے. اچھا، اب آپ بھائی یہ ہوا والے سے، بھائی ہوا کا ٹوپی سے کیا تعلق؟ لیکن میں آپ کو اس کی تاریخ بتاتا ہوں. 300 سال پہلے عثمان بھائی کے، جو کراچی میں بڑا رواج ہے عثمان بھائی کہنے کا اور فلاں بھائی کہنے کا، اور میں کوئی خطرناک بھائی بھی کہہ سکتا ہوں. تو یہ لوگ 300 سال پہلے ایران میں تھے، بندر عباس پر ان کا خاندان. وہاں پر یہ بناتے تھے بحری جہازوں اور کشتیوں کے بادبان بنتے تھے چمڑے کے اور خاص طرح کے مومی کپڑے کے. یعنی کپڑے کو موم میں ڈپ کر کے بنایا جاتا ہے کہ وہ ہوا اس میں کراس نہ کرے اور اس میں ہوا کا پریشر لے کشتی چلے. تو وہاں پر ایران میں آج بھی اور اس زمانے میں بھی جو ان کا ایک ہی خاندان تھا عثمان بھائی کے آباء و اجداد کا 250-300 سال پہلے، جو بادبان بناتے تھے. اور بادبان بنانے والے کو کہتے تھے ہوا والا. یعنی میں اردو میں ترجمہ کر کے بتا، یعنی ہوا والا، یعنی جو ہوا. تو جب یہ لوگ وہاں سے شفٹ ہوئے
اور کراچی آئے تو انہوں نے وہ ہوا والا کر دیا اور اسے چھوڑا نہیں، یعنی اپنی اس ڈگنیٹی اور اپنے اس ریفرنس کو وہ نہیں کیا کہ اس کو وہ ختم کر دیں، اور یہاں آ کر انہوں نے قرا کلی کا کام شروع کیا، وہ جو وعدہ پیمائی تھی وہ چھوڑ دی۔ یہاں پر اب یہ اس وقت بہت، یعنی اس وقت جو بڑے بڑے لوگ ہیں، تمام علماء چاہے وہ کسی مسلک سے تعلق رکھتے ہوں، شیعہ علماء ہوں، بریلوی علماء ہوں، جو بھی علماء ہوں، سنی علماء ہوں، وہ ساری پسند کرتے ہیں کہ عثمان بھائی ہوا والے کی ٹوپی ہو۔ اچھا، پتہ نہیں اس کے ہاتھ میں کوئی تاثیر ہوگی۔ عثمان بھائی ہوا والے دو طرح کی قرا کلی استعمال کرتے ہیں، ایک افغانی اور ایک رشین۔ یہ افغانی قرا کلی ہے۔ اچھا، رشین قرا کلی جو ہے اس کو وہ کہتے ہیں بہت ظالم ہے، کوئی 15 لاکھ روپے کا ایک پیس ہوگا۔ یہ خاص طرح کی بھیڑ ہے جس کے بچے کی جلد کھال ہے، بس اس سے زیادہ تو وہ اس پہ کئی قانون لاگو ہو جاتے ہیں، لیکن اس کی قانونی اجازت ہے اس کی۔ تو یہ خاص طرح کے وہ ہوتے ہیں، پھر یہ وہاں سے آتی ہے، افغانستان سے امپورٹ ہوتی ہے، اور اس سے یہ خاص طرح سے یہ ٹوپی بنتی ہے۔ اس کے خاص سانچے ہیں، اس میں خاص طرح کا چمڑا ہے، اور اس کی سلائی خاص طرح کی ہے، اور یہ دو طرح میں ہے، ایک یہ گول جو علماء اور دانشور پہنتے ہیں، ایک ملاؤں کے پہننے کی ہے جو کشتی کی طرح لمبی ہے، یا وہ اور طرح کے لوگ جو قبال وغیرہ پہنتے ہیں وہ لمبی کشتی والی پہنتے ہیں، لیکن جو علماء اور دانشور ہیں، یہ اصول ہے کراچی میں طے شدہ، پنجاب کا ہمیں معلوم نہیں، تو وہ یہ گول ٹوپی پہنتے ہیں۔ چونکہ ہمارا شمار بھی دانشوروں میں ہی ہوتا، تو ہم نے تو یہی ٹوپی، انہوں نے کہا آپ کیا کام کرتے ہیں؟ عثمان بھائی نے اچھا عثمان بھائی بڑے مزے کے آدمی۔ ہم نے ہمارے علامہ ارزا عباس نے کہا کہ بھائی بہت لاہور سے بہت بڑی شخصیت آئی، میں کہنے لگے میں آ رہا ہوں، تو وہ کوئی 50 قرا کلی لے کر اور اپنا پیمانہ فیتا لے کر آ گئے، انہوں نے وہیں ناپ واپ لیا اور کہنے لگے آپ کام کیا کرتے ہیں؟ ہم نے کہا ہم دانشور ہیں، لکھتے پڑھتے ہیں، ادیب ہیں، شاعر ہیں۔ کہنے لگے کہ بس پھر آپ کے لیے گول ٹوپی، قوال تو نہیں ہے۔ میں نے کہا تو حال والا ہوا کیسی باتیں کر رہے ہو، قوال محفل سما کرتے ہیں، وہ بھی اچھے لوگ ہیں۔ کہنے لگے نہیں، تو وہ جو ہمارے بڑے مشہور امجد تھے اور ان سب کی ٹوپی بھی وہی بناتے تھے۔ ہاں، کیا عمر ہوگی سر اس کی؟ یہ 3 بھائی کام کر رہے ہیں، میں 40 کی ایج میں۔ تھینک یو سو مچ سر، شکریہ۔ This audio has been taken from the Citizens Archive of Pakistan's Oral History Project.